ژیر گو زین وات تہ برو گھن بہ ون یوت یوت ان شاء اللہ ہم یہاں سے نریندر مودی کو یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ تمہارا 5 اگست 2019 کا نیا کشمیر ہمیں کسی بھی قیمت میں منظور نہیں ہے. ہم آپ سے کہنا چاہتے ہیں کہ کشمیر کی شناخت, کشمیر کا مستقبل ہمارے ہاتھوں میں ہے, تمہارے ہاتھوں میں ہو نہیں سکتا. یو پی نہیں, گجرات نہیں, یہ کشمیر ہے, رشیوں منیوں کی سرزمین ہے. اس کے لیے آپ چاہے 5 سال کا 50 سال بھی مجھے جیل میں ڈال دو, مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا. ہم آپ سے کہنا چاہتے ہیں, آپ نریندر مودی جی, آپ نے 370 ہٹایا, 35 سے ہٹایا, لیکن پھر آپ نے کہا اب کشمیر میں سب کشل منگل ہے, لداخ میں سب کشل منگل ہے. لیکن لداخ کے لوگ جس طرح آپ کے فیصلے کے خلاف کھڑے اٹھے ہیں, آپ نے کشمیریوں کو دبا رکھا ہے. لداخ کے لوگ آج مارچ کر رہے ہیں یہاں سے دلی کی طرف. ہم آج کہنا چاہیں گے یا تو ہماری بات سن لو, نہیں تو انشاءاللہ اللہ کے فضل کرم سے ہم یہ لڑائی, کشمیر مسئلے کے حل کی لڑائی, آپ کے ظلم و زیادتی کی لڑائی انشاءاللہ کشمیر سے نکال کر دلی میں تک لے جائیں گے اور وہاں لڑیں گے. میرا جس طرح لداخیوں نے مارچ نکالا لداخ سے لے کر دلی تک, مودی جی امیر شاہ جی ہم پوچھنا چاہتے ہیں اگر آپ ہماری بات نہ سنیں تو ہم بھی کہیں گے کہ ہر گھر سے ایک ایک آدمی کشمیر کا نکلے اور سیدھا دلی کی طرف جا کے ہمارا ڈیرا وہاں ہوگا. ان سے کہہ دیجیے کہ آپ ہمیں ہار کر کے نہیں لے سکتے, آپ کو ہماری بات سننی پڑے گی. کشمیر کے لوگ بات چیت کی بھیک نہیں مانگیں گے. آپ جیلوں میں ڈال کر, قید خانوں میں ڈال کر, پولیس کے بل پر, فوج کے بل پر ہماری جائز آواز کو کبھی کبھی دبا نہیں سکتے. آج پروگرام کیونکہ مجھے بہت بڑا حکم سپد کہ نہ حظ یتھ کرو زکات امہ موجب گئی جمع امہ خطر مجھے معذرت ایڈمنسٹریشنس مجھ سے نیرن تہ ون یہ چیز کات کشمیر ہمت مہ ہارو کی, ہمت مت ہارنا, وقت بدلے گا اور آپ کے لیے اچھا وقت آئے گا, کشمیری قوم کے لیے وقت اچھا وقت آئے گا. میری لڑائی نہ ایم سی سے ہے نہ پی ڈی پی سے ہے, میری لڑائی ان کی سوچ سے ہے, ان کی اس سوچ سے ہے. وہ 5.5 سال وہ خاموش رہے, انہوں نے ایک بھی لفظ نریندر مودی کے خلاف نہیں بولا, اور آج جب الیکشن آ رہا ہے تو آج سب کچھ یاد آ رہا ہے. اگر آپ اس میں سنسیئر ہو تو ایک بار سب کشمیری مل کے ان سے کہہ دو یا تو پارلیمنٹ میں سارے وہ چیئر گو واریاہ جائیں خاتون تہو بی برو گھن بہ ون یوت یوت ان شاء اللہ ہم یہاں سے نریندر مودی کو یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ تمہارا 5 اگست 2019 کا نیا کشمیر ہمیں کسی بھی قیمت میں منظور نہیں ہے. ہم آپ سے کہنا چاہتے ہیں کہ کشمیر کی شناخت, کشمیر کا مستقبل ہمارے ہاتھوں میں ہے, تمہارے ہاتھوں میں ہو نہیں سکتا. یو پی نہیں, گجرات نہیں, یہ کشمیر ہے, رشیوں منیوں کی سرزمین ہے. اس کے لیے آپ چاہے 5 سال کا 50 سال بھی مجھے جیل میں ڈال دو, مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا. ہم آپ سے کہنا چاہتے ہیں, آپ نریندر مودی جی, آپ نے 370 ہٹایا, 35 سے ہٹایا, لیکن پھر آپ نے کہا اب کشمیر میں سب کشل منگل ہے, لداخ میں سب کشل منگل ہے. لیکن لداخ کے لوگ جس طرح آپ کے فیصلے کے خلاف کھڑے اٹھے ہیں, آپ نے کشمیریوں کو دبا رکھا ہے. لداخ کے لوگ آج مارچ کر رہے ہیں یہاں سے دلی کی طرف. ہم آج کہنا چاہیں گے یا تو ہماری بات سن لو, نہیں تو انشاءاللہ اللہ کے فضل کرم سے ہم یہ لڑائی, کشمیر مسئلے کے حل کی لڑائی, آپ کے ظلم و زیادتی کی لڑائی انشاءاللہ کشمیر سے نکال کر دلی میں تک لے جائیں گے اور وہاں لڑیں گے. میرا جس طرح لداخیوں نے مارچ نکالا لداخ سے لے کر دلی تک, مودی جی امیر شاہ جی ہم پوچھنا چاہتے ہیں اگر آپ ہماری بات نہ سنیں تو ہم بھی کہیں گے کہ ہر گھر سے ایک ایک آدمی کشمیر کا نکلے اور سیدھا دلی کی طرف جا کے ہمارا ڈیرا وہاں ہوگا. ان سے کہہ دیجیے کہ آپ ہمیں ہار کر کے نہیں لے سکتے, آپ کو ہماری بات سننی پڑے گی. کشمیر کے لوگ بات چیت کی بھیک نہیں مانگیں گے. آپ جیلوں میں ڈال کر, قید خانوں میں ڈال کر, پولیس کے بل پر, فوج کے بل پر ہماری جائز آواز کو کبھی کبھی دبا نہیں سکتے. آج
और सेहत का प्रोग्राम क्योंकि मुझे वो थोड़ा حکم سپد کہ نا یت کرو زکات ام موجب گئی جمع ام خطر مند معذت ایڈمنسٹریشنس مشن نیرن تہ ون اس چیز کا کوشش ہے ہمت مان لے کے ہمت مت ہارنا وقت بدلے گا اور آپ کے لیے اچھا وقت آئے گا کشمیری قوم کے لیے اچھا وقت آئے گا میری لڑائی نہ ایم سی سے ہے نہ پی ڈی پی سے ہے میری لڑائی ان کی سوچ سے ہے ان کی اس سوچ سے ہے وہ سارے پانچ سال وہ خاموش رہے انہوں نے ایک بھی لفظ نریندر مودی کے خلاف نہیں بولا اور آج جب الیکشن آ رہا ہے تو آج سب کچھ یاد آ رہا ہے اگر آپ اس میں سنسیئر ہو تو ایک بار سب کشمیری مل کے ان سے کہہ دو یا تو پارلیمنٹ میں سارے وہ دیش دنیا کی ہر خبر سب سے پہلے دیکھنے کے لیے فالو کریں دینک سویرا ٹی وی یوٹیوب فیس بک انسٹاگرام ایکس और व्हाट्सएप चैनल पर।